كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون بسم الله الرحمن الرحيم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اولاد نرینہ کے لیے وظیفہ۔ الباری المصور، پیدا کرنے والا، صورت دینے والا۔ اگر بانج عورت سات روز روزے رکھے اور پانی سے افطار کرنے کے بعد 21 مرتبہ الباری المصور پڑھے تو انشاءاللہ اس سے اولاد نرینہ نصیب ہوگی۔ اس طرح کے مزید اسلامک ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل اسلامک دعا انفو کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کے پاس ہمارے نئے آنے والے ویڈیوز کو نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔